कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। आज कुछ अरसे के बाद वीडियो डालने का सिर्फ़ ये हुआ कि कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे, तो अब सोचा कि अपने व्यूअर्स के लिए दोबारा से वीडियो बनाई जाए और टॉपिक बहुत मज़े का है आज हमारा। अपनी मनफ़ी सोच पर परेशान हैं, हर वक़्त सर पकड़ के बैठे हुए हैं, हर वक़्त ऐसा लगता है कि ज़िंदगी ना चाहते हुए मालूम नहीं किस मोड़ पर ले आई है। तो आप सिर्फ़ इतना जान लें कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और इसकी खूबसूरती को आप तभी महसूस कर पाएँगे जब आपका दिलो-दिमाग बराबर चलेगा। दिल कुछ कहता है, दिमाग कुछ कहता है, सोच कहीं पर रहती है और किरदार, इरादा वो कुछ और चलता है। देखें, जो आप कर रहे हैं बिल्कुल ठीक चल रहे हैं, लेकिन अगर उसमें कहीं पर भी किसी भी नेगेटिव इंसान की वजह से आपकी ज़िंदगी में कोई बदसूरती पैदा हो रही है, सबसे पहले तो उसको अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करें। कोई एक ऐसा शख्स जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी, आपकी सोच, आपका दिमाग खराब हो चुका है, उसको शट अप कॉल देने की कोशिश करें। आपकी मनफी सोच जिस हद तक आपको परेशान कर सकती है, आप उस हद तक सोच ही नहीं सकते। किस हद तक आपकी हेल्थ खराब हो जाएगी, आपका माइंड खराब हो जाएगा, आपका दिल, आपकी पूरी बॉडी पर ये मनफी सोच असर करती है। लोग तो जीना ही छोड़ देते हैं जब वो बुरा सोचने लगते हैं और ये बुरी सोचें ऑब्वियसली उन्हीं नेगेटिव लोगों की कारस्तानियाँ होती हैं जो आपके इर्द-गिर्द रहते हैं और आपको बहुत ज़्यादा परेशान करके बिल्कुल थका देते हैं। कितने ही लोग हैं हमारे इर्द-गिर्द जो थके हुए हैं, ज़िंदगी से थक गए हैं, वक़्त से थक गए हैं, अपनी नौकरी से थक गए हैं, अपने घर के कामों से थक गए हैं। ये थकावट उनको उनकी फ़िज़िकल काम करने से नहीं है, ये थकावट सारी सोचों की है। क्योंकि वो ऐसी बुरी सोचों का शिकार हैं जो लोगों ने उनके दिमाग में डाली हैं। काम करते हुए कहने को वो काम कर रहे होते हैं लेकिन बहुत सारी मनफ़ी सोचों की वज़ह से उन कामों को अच्छे से नहीं कर पाते, इसलिए उन कामों में उनका दिल नहीं लगता। अगर मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊँ तो अल्लाह पाक की इबादत में भी उन लोगों का दिल नहीं लगता। तो कितना ही ज़रूरी है आपके लिए मोहब्बतें और खुशियाँ और दोस्तियाँ, ये कितना ज़रूरी है ना एक पॉज़िटिव मेंटल हेल्थ के लिए। आज भी कई माएँ, कई वालिद मनफ़ी सोचों से जूझ रहे हैं। सोचें हैं कि ख़त्म होने को नहीं आती। एक पुरानी सोच चल रही होती है, उसके ऊपर एक और नया धमाका आ गुज़रता है। तो उसको कैसे कैसे बर्दाश्त किया जाए? कैसे? तो पहली चीज़ तो ये कि उसको अपने दिमाग में आने ही ना दिया जाए। गेट रीड करें, सोचें ही मत उसके बारे में, आगे बढ़ें। ज़िंदगी को एक प्लान के मुताबिक गुज़ारें। कोई अच्छा-सा नया प्लान करें और उस प्लान को अपनी ज़िंदगी में लागू करते हुए इस नेगेटिव सोच से छुटकारा हासिल करने की कोशिश करें। आप किसी के घर से थोड़ी खाते हैं, कोई शख्स आपको खिला रहा है। आप अपना खुद काम करते हैं, खुद कमाते हैं, खुद खाते हैं। अल्लाह पाक की ज़ात आपको रिज़्क दे रही है। फिर आप लोगों से क्यों डरते रहते हैं? उनको बुरा लगता है तो लगने दें। सिर्फ़ आप अपने बारे में सोचें, अपनी मोहब्बत, अपनी दोस्ती, अपनी शान, अपनी बान, अपनी बात, अपनी ज़ात, ये सारी चीज़ें आपको जब आप मी, माई सेल्फ, माई ओन का शिकार हो जाएँगे ना, तो आप अच्छे से चीज़ों को मेंटेन करना सीख लेंगे। चीज़ें आपको उतना ज़्यादा अफ़ेक्ट नहीं करेंगी। कहते हैं सामने वाला जब हमें कोई बात कह देता है ना और हम वैसे का वैसा रिएक्ट करने लगते हैं, तो ये भी जहालत है और अगर हम उसको अपने अंदर एब्ज़ॉर्ब करके और फिर वैसा रिएक्ट करने लगते हैं जैसा वो चाह रहा था, तो फिर वो सोच लेता है कि मेरा तीर निशाने पे जाकर लगा है। तो किसी का तीर निशाने पे मत लगने दें। आप सिर्फ अपने आप को देखें कि ज़िंदगी जो इतनी खूबसूरत थी उसको आपने किस हद तक अच्छी तरीके से गुज़ारने की कोशिश की है। अपनी मनफ़ी सोचों से परेशान होने की बजाय उन मनफ़ी सोचों को पॉज़िटिव सोचों से बदल कर आगे बढ़ने की कोशिश करें। अब आप सोचेंगे कि ये क्या बात है? सोच हमारे दिमाग में ठहर गई है, निकल रही नहीं है। हम उसी के बारे में बार-बार सोचते जा रहे हैं और उसके बाद फिर एट द एंड ऑफ द सीक्वेंस ये आपका जो भी कॉन्सिक्वेंस निकला है, वो ये है कि आप बीमार हैं और बहुत ज़्यादा अ, अपसेट हो गए हैं, फ्यूचर के बारे में अच्छे ख्वाब आना ही छूट गए हैं आपको। तो देखें, आपने सिर्फ़ इतना करना है कि आपने उन लोगों को भी अपनी ज़िंदगी से निकालना है, कोई ऐसा प्लान करना है कि आप आगे बढ़ें। कुछ भी ऐसा प्लान करें कि ज़िंदगी में ये चीज़ें वापस ना आने पाएँ, उन लोगों से राब्ते को कम से कम रखें, अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, अच्छा लाइफ़स्टाइल अपनाने की कोशिश करें, अच्छी फूड हैबिट्स अपनाने की कोशिश करें, एक्सरसाइज़ करने की कोशिश करें।
آپ اپنے لیے خود سوچیں گے تو ہی کچھ ہوگا. ان لوگوں کو لائف سے سائڈ پہ بھی کرنا ہے، اوائڈ بھی کرنا ہے، اگنور بھی کرنا ہے، اور ان لوگوں کے بارے میں بہت زیادہ ان سے میل جول جب ختم کریں گے نا، تو وہ جب نظروں سے ہٹ جائیں گے تو پھر وہ سوچوں سے بھی ہٹنے لگیں گے. ونس یو آر واچنگ سم تھنگ تو وہ obviously آپ کے اندر ایبزارب ہوتی رہے گی، نظر آتی رہے گی. جوائنٹ فیملیز میں اکثر یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ لوگ ایک دوسرے پر وار کر رہے ہوتے ہیں، یا آفیسز میں ایسا ہوتا ہے جو آپ کے برے کولیگز ہوتے ہیں، obviously پھر وہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ آپ ان کو اگنور کر سکتے ہیں، اوائڈ کر سکتے ہیں. کچھ اور اچھے ایسے دوست بنا سکتے ہیں جن کی کمپنی آپ انجوائے کرتے ہیں، اور پھر ان کے ساتھ بات چیت کر کے آپ اپنے اس غم کو ختم کر سکتے ہیں. یا پھر سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ ان کو شٹ اپ کال دی جائے، کہ جب وہ نیکسٹ ٹائم آپ کے اوپر ایسا وار کرنے کی کوشش کریں تو آپ اسٹریٹ فارورڈلی کھڑے ہو کے کہیں کیا مصیبت ہے، میرا دماغ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور میرے ساتھ بالکل اس طرح بات نہیں کرنی. پہلے جاؤ سیکھ کر آؤ کہ کس طرح تمیز سے بات کی جاتی ہے. اللہ پاک نے بھی اسلام میں یہ چیز سکھائی ہے کہ اخلاق اور خلوص سے بات کی جائے. ایک انسان اپنے اخلاق سے پہچانا جاتا ہے. اسلام میں بہت ساری جو ہے وہ پیاری پیاری باتیں ہیں، جس میں ایک سب سے پیاری بات کہ ایک انسان اخلاق اچھا رکھے. تو دیکھیں کہ حقوق اللہ ہیں اور حقوق العباد ہیں، تو حقوق العباد میں اخلاق سے بات کرنا، پہل کرنا، سلام میں محبتیں بانٹنا، یہ سب چیزیں آتی ہیں. مشکل میں کسی کے کام آنا، چیزوں کو تھوڑا سا سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. جیسے ہی آپ ان کو اپنی لائف سے نکال دیں گے اور ان کے آگے بول کے ان کو یہ ٹاپک سمجھا دیں گے کہ اب آپ اور زیادہ برداشت نہیں کریں گے، آپ دیکھیں گے کہ ان کے اس لہجے میں کمی آ جائے گی. پھر اور زیادہ ان کے لہجے میں کمی کا کب آتی ہے؟ تب جب وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ ان کی ضرورت بن گئے. تو کبھی کبھار بہت سارے ایسے غصیلے لوگ ہوتے ہیں جن کو پیار سے بھی ہینڈل کر سکتے ہیں آپ. بہت زیادہ غصہ آگے سے دکھانے سے بھی بات بگڑ سکتی ہے. تو آپ کیا کریں گے کہ ان کے ساتھ اچھے سے بات چیت کریں گے. جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا، بار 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 اگر آپ ایک چیز کو کریں گے، ہو سکتا ہے وہ ان کا دل پگھل جائے اور وہ اچھے سے بیہیو کرنے لگے. آپ کی ان دشمنانے جو بھی انسانیت ہیں ان سے دوستی ہو جائے، یا دوستی نہ بھی ہو. دوستی تو ایک بڑا پاک لفظ ہے. جو اس طرح کے نیگیٹو لوگ ہوتے ہیں، دوستی تو ان کے ارد گرد سے نہیں گزرتی. بس تھوڑا سا ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ کریٹ ہو جائے کہ بحث برائے بحث نہ ہو جائے. تو اس سے بھی اوائڈ کریں آپ، کیونکہ وہ بھی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے نا، وہی محسوس کر جاتا ہے کہ یار زیادہ ہی ہو گیا. ہاں، ہم ان اچھے لوگوں میں سے ہیں جو لڑکے بھی خوش نہیں ہوتے. ہم کہتے ہیں کہ شاید ہم نے اس کا دل دکھا دیا. اب دشمنوں کا دل دکھانے میں بھی ہمیں عجیب لگتا ہے، جبکہ وہ اس کے حقدار ہیں. تو پھر اپنے آپ کو مصروف کریں، اتنا مصروف کریں کہ آپ کو خیال ہی نہ رہے کہ دوسرے کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے یا وہ کیا کام کر رہے ہیں. اپنے آپ کو 3-4 ٹاسک میں ملٹی ٹاسکر بن کے نا 4-5 کاموں میں ٹانگ اڑائیں. تو اس سے بھی آپ کا دماغ تھوڑا سا ڈائیورٹ رہے گا. اور اچھی سی کوئی کتاب پڑھیں، اچھی سی کسی جگہ پر جانے گھومنے پھرنے کا سیٹرڈے کو جو ویکینڈز ہوتے ہیں اس پہ پلان آؤٹ کریں، اور اچھے لوگوں کی کمپنی میں بیٹھیں. رب کو یاد کریں، نماز قرآن اتنا بڑھا دیں اپنی زندگی میں، تسبیحات اتنی بڑھا دیں کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ اللہ کے سپرد کر دیں. یہ سارا وہ خود سارٹ آؤٹ کر لے گا. آپ کے ارد گرد خوشیاں پھیل جائیں گی، تمام کائنات آپ کے حق میں دعا کرنے لگے گی. اپنی تسبیحات کو جب بڑھائیں گے آپ، تو جتنی بھی نعمتیں اور رحمتیں اس ایک پرٹیکولر تسبیح سے جڑی ہوئی ہیں وہ زندگی میں آنے لگیں گی. کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، کرنے سے سب کچھ ہوتا ہے. جب تک آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو سنی سنائی تو ہر شخص کے پاس نالج ہوتی ہے کہ یہ صورت پڑھ لیں تو وہ ہوتا ہے اور وہ کر لیں تو وہ ہوتا ہے. تو لیکن جب تک آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو چیزیں نہیں ہونے والی. چیزوں کو اچھا اور صاف دماغ اور دل اور صاف چہرہ رکھنے کی کوشش کریں. جتنا ہو سکتا ہے اپنے آپ کو تو اچھا کریں نا. سامنے والے دیکھیں جب وقت آئے گا تو اچھے ہو جائیں گے، اور اگر نہیں ہوں گے ایسے ہی مر جائیں گے تو دنیا آخرت اپنی بگاڑیں گے. ہمارا کیا لینا دینا. تو لوگوں سے دور رہنے کی کوشش کریں، منفی لوگوں سے، اور پازیٹیو سوچ کو نہ صرف سنیں سمجھیں بلکہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں. بہت زیادہ گہرا سوچنا، بہت زیادہ منفی سوچنا، ہر وقت پریشان رہنا آپ کو صرف بیماریوں میں مبتلا کرے گا، اور بیماری میں کبھی بھی کوئی ساتھ نہیں دیتا. سب لوگ خوشی میں بھاگے آتے ہیں اور سوچتے بھی ہیں کہ ہمیں خوشی میں بلایا نہیں، لیکن غم سدا نہیں رہے گا اور خوشی بھی سدا نہیں رہے گی. تو جب غم بھی نہیں رہنا اور خوشی بھی نہیں رہنی تو پھر ہم بھی کیوں ان چیزوں کو اتنا زیادہ گہرا سوچتے چلے جائیں. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہمیشہ ہر چیز کو پازیٹیولی سوچیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں. اپنے مسائل کو خود حل کرنے کی کوشش کریں، ان کے اندر مت گھسیں بہت زیادہ، ان کو اپنی زندگی میں بہت زیادہ جذب نہ ہونے دیں اور ٹھہرا بھی نہ رہنے دیں. گندا پانی ٹھہر کر ہمیشہ انسان کو بیمار ہی کرتا ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اچھے سے اچھا سوچیں، اچھے سے اچھا کھائیں، اچھے سے اچھا پہنیں، اچھے سے اچھے دوست بنائیں، اور اپنے لائف سٹائل کو آج ہی چینج کرنے کی کوشش کریں. خوشیوں کو ملٹی پلائی کریں، نیگیٹیوٹیز کو ڈیلیٹ کر دیں، اور اپنے آپ کو مصروف کر لیں.
محبتیں، خوشیاں یہ سب آپ کا مقدر ہوں۔ تھینک یو سو مچ فار لسننگ می آؤٹ ویورز، گاڈ بلیس یو آل۔